السلام علیکم میں یوٹیوب فیملی، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور نیوز ہیلتھ چینل۔ تو ایک نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں۔ تو یہ ہے ہربٹس کف سیرپ کا ریویو لے کر آیا ہوں۔ یہ کھانسی کا سیرپ ہے اور یہ گلے میں آپ کی خراش وغیرہ ہو، سوزش وغیرہ ہو، خشک کھانسی اور بلغمی کھانسی کے لیے یہ بڑا مفید سیرپ ہے۔ یہ چھوٹے بچے آدھا چمچ استعمال کریں، اور جو 6 سال کا بچہ ہے وہ 1 چائے کا چمچ استعمال کرے، چھوٹا چمچ۔ اور جو 12 سال سے بڑے افراد ہیں ان کے لیے جو ہے نا یہ بڑا چمچ آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ الکوہل اور شوگر فری جو ہے نا سیرپ ہے، اور شوگر کے مریضوں کے لیے یہ بڑا بیسٹ سیرپ ہے۔ آپ اس کو استعمال کیجئے گا، اور اس کی بڑی ریزنیبل پرائز ہے، 100 روپیز اس کی پرائز ہے۔ یہ مارکیٹ میں آسانی سے مل جاتا ہے، اور یہ خشک کھانسی اور بلغمی کھانسی کے لیے بڑا مفید اور کارآمد سیرپ ہے۔ ویڈیو پسند آئے تو ضرور ایک کمنٹس کیجئے گا۔ آپ کی کمنٹس کا بڑی بے صبری سے انتظار رہتا ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد نئی ویڈیو لے کر حاضر ہوں گا۔ دعا میں یاد کیجئے گا۔ تمام دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔